ماں باپ سے گزارش کروں گا جو اتنے بھی ہمارے حضرات علماء اکرام ہیں وہ دو دو منٹ کے اندر آ کر ہمارے ساتھیوں کی حوصلہ افزائی بھی کریں گے. اب میں دعوت دوں گا مولانا عبید الرحمان صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور ہمارے ساتھیوں کی حوصلہ افزائی فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام شرکا جنہوں نے اس پروگرام میں حصہ لیا ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور منتظمین کو کہ ایسی محفلیں منعقد کر کے طلباء کی اور جو اس طرح بے سہارا جو ہوتے ہیں جن کو اسٹیج مہیا نہیں ہوتا ہے انہوں نے اسٹیج مہیا کیا. میں تمام منتظمین کو اور تمام طلباء کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.